أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واخل لقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين آج چھبیس دسمبر ہے کل پچیس دسمبر گزرا ہے جس کو مسیح لوگ عیسائی لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے یوم ولادت کے طور پہ مناتے ہیں ویسے تو ایک عرصے سے ہماری ریاست عیسائیوں کے زیر اثر ہے ان کے یہاں ڈائریکٹ قبضے کالونی کے بعد وہاں یہاں سے چلے جانے کے بعد بھی زیر اثر رہی ان کے لیکن اب جو صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے یہ شاید اس سے پہلے نہیں دیکھی گئی بلکہ وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ یہ ہو رہا ہے کہ ہم اس طرح سے مسیحیوں کے تہوار میں شامل ہو رہے ہیں حکمران طبقہ بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ آرمی چیف نے پہلی دفعہ مسیحیوں کے گرجا گھر میں ان کی اس اس جشن میں باقاعدہ حصہ لیا ہے تو جہاں حصہ لے کر اس کو قومی تہوار کے طور پر منا کے مغرب کو یہ اشارہ دینے کی کوشش کی ہے کہ ہم بھی بس نام كے مسلمان ہیں باقی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے عبادت ہم آپ کی کر لیں گے کوئی مسئلہ نہیں ہے نام ہمارے مسلمانوں والے ہی رہیں گے تہوار آپ کا بھی ہم منا لیں گے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ بعض اوقات خیر نکال دیتا ہے جب کوئی خیر کی صورت ہو تو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے اگرچہ شہباز شریف نے حصہ لیا ان کی مسیحیوں کی تقریب میں لیکن اس کی تقریر لکھنے والا شخص شاید کوئی اتنا ذہنی غلام نہیں تھا جتنا یہ چاہتے تھے تو اس نے جو الفاظ کہے وہ کچھ حد تک پازیٹو بھی تھے ایک تو اس نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حضرت مریم علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی دی ہے اور یہ جو عیسائیوں کا پورا کا پورا دین ہے یہ اس کو نگیٹ کر دیتی ہے یہ بات کیونکہ عیسائی یہ کہتے ہیں کہ لقد کفر اللہ دینہ ان انََََََََََ اللّہ سالس اللہ جو کافر لوگ ہیں یعنی عیسائی جنہوں نے کفر کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اللہ کی وحدانیت کا وہ کیا کہتے ہیں قرآن خود بتا رہا ہے صورت المائدہ آیت نمبر ترہتر سیونٹی تھری کہ قولو ان اللہ سالس ولاسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تین میں تیسرا ہے نازب اللہ من الہ اللہ الہ واحد حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے ایک الہ یعنی اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے عبادت کے لائق نہیں ہے اور کیا کہتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِلَّمْ وَا يَنْتَهُ عَمَّا يَقُولُونَ اگر یہ اس سے باز نہیں آتے اس بات کے کہنے سے تو کیا ہوگا لَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِّنْهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ وہ جو واحد رحمان ہے واحد معبود ہے اس کی طرف سے ان کو انتہائی سخت دردناک تکلیف دے عذاب پہنچے گا ضرور پہنچے گا تو جو شہباز شریف نے یہ الفاظ کہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حضرت مریم کی پاک دامنی کی گواہی دی ہے تو یہ عیسائیوں کا پورا کا پورا دین منہدم ہو جاتا ہے اس بات کیونکہ عیسائی نعوذ باللہ سمہ نعوذ باللہ حضرت مریم پہ تومت لگاتے ہیں یہودی تہمت لگاتے تھے اور ہیں نعوذ باللہ حضرت مریم کی پاک دامنی پہ اور عیسائی اس سے ایک قدم آگے بڑھ گئے کہ انہوں نے حضرت مریم کے بطن سے پیدا ہونے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا آپ یہ دیکھیں تومت جا کر کدھر لگاتے ہیں وہ نوزب من ذالق تو آ, یہ والے الفاظ جو ہیں نا کہ حضرت مریم علیہ السلام کی پاک دامنی کی گواہی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دی ہے یہ ان کے پورے کے پورے دین کو منہدم کر دیتی ہے تو یہ آ, اچھی بات بھی ہے کہ یہ خوشائند الفاظ اس کی طرف سے نکل گئے تو آ, لیکن یہ جو الفاظ اس طرح کے نکل جاتے ہیں نا ایسے لوگوں کو پھر مائنس ون کے چکر میں یہ لوگ پڑ جاتے ہیں کہ یہ تو بے وقوف ہے ہمیں مرواتا ہے کبھی ایبسلیوٹلی ناٹ والے کو کہتے ہیں اس کو مائنس ون کر دو اس کو تقریر لکھ کے دیتے ہیں تو یہ تقریر ہماری لکھی ہوئی نہیں پڑتا سائٹ پہ پھینک دیتا ہے تو مائنس ون کے چکر میں پڑ جاتے ہیں تو ایک دو دفعہ اس نے ایسے اور کوئی بات کر دی تو یہ پھر کہیں گے یار اس کی جگہ کوئی اور عقل با... مند آدمی لاؤ جس کو صحیح سے ہماری اطاعت تو کرنی آئے البتہ آرمی چیف صاحب تانا تو میں نہیں دینا چاہتا لیکن بقول ان کے وہ سید بھی ہیں بقول ان کے وہ حافظ بھی ہیں حافظ قرآن بھی ہیں اور قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر ہمارے منہ پہ تھونپتے ہیں ان کو یہ قرآن کے الفاظ شاید بھول گئے کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ بقول الطاخر رحمٰن والدہ کہ یہ عیسائی کیا کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹ کا ایک بیٹا بھی ہے رحمان نے بیٹا جنا ہے بیٹا دیا ہے نعوذ باللہ لقد جی تم شیان یہ تو یہ تم لوگ شیان ادا انتہائی بھیانک انتہائی فحش اور انتہائی گھٹیا انتہائی بیہودہ اور انتہائی سخت بات تم لوگ کہتے ہو شیان ادا اس کے اندر یہ سارے الفاظ کا مجموعہ آ جاتا ہے کہ لَقَدْ جِئْتُمْ جی تم اِدَّا تم لوگ انتہائی فہش انتہائی غلیظ انتہائی بہودہ انتہائی واہیات انتہائی غلط انتہائی سخت انتہائی گھٹیا بات کرتے ہو شیئن ادہ یہ ہوتی ہے یہ اللہ کہہ رہے ہیں اور کتنی سخت کتنی گھٹیا کتنی بہودہ کتنی فہش کتنی واحد کتنی بہودہ اتنی کہ تقاد السماوات و یت منہ وطن شک وطن شق, شق العَرزو و تخر الجبالحدہ کتنی گھٹیا کہ اس پہ آسمان پھٹ جائے تقاد السماوات ایک آسمان نہیں ساتوں آسمان پھٹ پڑیں یتفترنا منہو فت تر اور کیا ہو زمین شک ہو جائے زمین بھی پھٹ جائے وہ الجبال الجبالحدہ اور اتنی سخت کے پہاڑ بھی پھٹ جائے ایسی بات کرتے شیئن ادا ہی ہوتی ہے یعنی اللہ کو نعوذ باللہ قبرت کالی تخرج من افواہم سورة القحف میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تم نعوذ باللہ اللہ کو گالی دیتے ہو کبرت کالی تخرج من افواہم ان کی زبانوں سے اللہ کے لیے بہت ہی بڑی بات نکلتی ہے گالی سے بھی بڑی بات نکلتی ہے نعوذ باللہ من ذالک اتنی سخت بات ہے کہ تقاد السماوات یتفترن کہ ساتوں آسمان پھٹ کر گر پڑیں پڑے وطن شک الارض اور زمین شک ہو جائے الجبال اور پہاڑ بھی پھٹ کر گر پڑے اتنی سخت بات ہے اور ان کے لیے یہ انٹرٹینمنٹ ہے سینٹا کلاز کے ساتھ جوائن کر لیا بائبل بھی ان کے ساتھ جوائن کر کے پڑھ لی اور ان کو میری کرسمس بھی کہہ دیا نوزب باللہ اور ان کو ان کے ساتھ ان کے گرجا گھر میں جا کے عبادت گاہ میں عبادت میں شامل بھی ہو گئے مجھے یہ بتاؤ کہ یہ قرآن کس کے لیے اترا ہے بیچنے کے لیے اترا ہے کہ اس سے ہمارا اقتدار مضبوط ہو نعوذ باللہ یہ قرآن کا حافظ کا اپنے ساتھ لیبل لگا کر قرآن کو استعمال کرنا یہ اس لیے قرآن اترا ہے اور کیا ہے جو بنی اسرائیل کرتے تھے ولا آیَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا دنیا کی فائدے کے لیے اللہ کی آیتوں کو مت استعمال کرو اور کیا ہے اور کیا ہے مجھے بتاؤ ہم انکار نہیں کرتے جب یہ قرآن کی آیات پڑھتے ہیں اکثر وہ صحیح پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اَفَتُؤْمِنُونَ منون الْكِتَابِ وَتَقْفُرُونَ الکتابی کہ تم اپنی مرضی کی آیتیں چن لیتے ہو کچھ آیات کے اوپر ایمان لاتے ہو اور کچھ کا انکار کر دیتے ہو اس کے اوپر ہمیں اعتراض ہے اور بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی کہ یہ جو دین فروش ہوتے ہیں نا ان کا بزنس چلتا نہیں ہے زیادہ یہ بات یاد رکھیں کہ جہاں جہاں بھی میری آواز پہنچ رہی ہے وہ یہ بات سن لیں یہ راہبوں کا بزنس بھی نہیں چلا جو جنت کے سرٹیفکیٹ عیسائیوں کو بانٹتے رہے یہ مولویوں کا بزنس بھی نہیں چلا کہ جو لوگوں کو اپنی پوجا کے اوپر لگاتے رہے دین بیچ کے اپنے بزنس چلاتے رہے یہ جو ریسنٹ فنومینا کورس سیلرز والا ہے دین سکھا کر پیسے بٹور کر اپنا لائف سٹائل بنانے والے ان کا بزنس بھی نیڑے لگا ہوا ہے اور اس سے پہلے بھی کئی دفعہ ہو چکا ہے کہ جس نے بھی اللہ کی آیتیں سنا سنا کے لوگوں کو گمراہ کر کے اپنے اقتدار کو مضبوط کرنے کی کوشش کی وہ نشان عبرت ہی ہے میں نام نہیں لیتا قومی سلامتی کے اوپر حرف نہ آ جائے مگر قوم کے بچوں کو آیات سنا سنا کر عیسائی قربان گاہ کے اوپر قربان کرنے والا چاہے اس کے ایکشنز ٹھیک ہی ہوں لیکن ان نٹ شیل اللہ کے بندوں کو اپنا حکمران بنا لینے والا اپنا ولی بنا لینے والوں کا انجام پھر اچھا نہیں ہوتا چاہے جتنا مرضی طاقتور حکمران ہو تو آپ خوب جانتے ہیں کہ یہ دین کا نام استعمال کر کے اپنے اقتدار کو مضبوط کرنے والے ریفرینڈمز کروانے والے ان کے ساتھ پہلے کیا ہوا ہے تو یہ اگر توبہ نہ کریں تو اللہ تعالیٰ خوب نشان عبرت بنانا جانتا ہے اور انفارچونیٹلی بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے میں نے اپنی زبان کے اوپر ایک تالا سا لگایا ہوا تھا لیکن آم یہ بات اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں رہی کہ ہم ایک کالونی سے زیادہ نہیں ہیں اس وقت یہاں پہ پالیسی وہی چل رہی ہے جو چلوائی جا رہی ہے اور ہمارے حکمران اس پالیسی کو ہی چلا رہے ہیں اب آگے آپ خود سمجھدار ہیں تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے سب کو کہ وہ رحمان بڑا غیرت مند ہے وہ ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑنے پہ آتا ہے تو پھر چھوڑتا نہیں ہے ہماری اس ریاست میں اقلیتوں کو مکمل حقوق حاصل ہیں اور ہونے چاہیے عیسائیوں کو اپنی عبادت کی اجازت ہے ہم نہیں کہتے انہیں کہ ہم دعوت ضرور دیتے ہیں مگر ہم جا کر ان کے گر جا گر جا گر جا گھر نہیں گراتے کیونکہ وہ اہل کتاب ہے. ہم ان کی عبادت گاہوں کے اندر دخل اندازی بھی نہیں کرتے ان کو ان کے احاطے کے اندر وہ ایک کر لیں عبادت انہوں نے اپنے تین جو دین بنایا ہوا ہے ہم دعوت ضرور دیتے ہیں لیکن ہم جا کر انفورس نہیں کرتے کہ وہ اکراہ فی الدین ہمارے دین میں آنے کے لیے ان کے اوپر ہم جبر نہیں کرتے لیکن ہم یہ بھی نہیں کر سکتے کہ سٹیٹ کا حکمران جا کر ان کی عبادت میں شامل ہو ان کی مذہبی سرگرمیوں کا جا کر حصہ بنے اگر وہ حصہ بن جائے گا تو وہ ان میں سے تو ہو سکتا ہے ہم میں سے نہیں ہو سکتا اور یہ پہلے بھی گزارش کی تھی کہ ہندوؤں کی طرح جا کر قبروں کو سجدہ دینے والا جو شرک حکمران نے چاہے کر دیا اس کی حکمرانی ایک ڈھیل تو ہو سکتی ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکتا اس کو ہارنا ہے ایک دن ہارا کے نہیں آ رہا یہ الفاظ اس کے اقتدار میں آنے سے پہلے کے موجود ہیں آن ریکارڈ ہیں جا کر دیکھ لیں کہ عمران خان کامیاب نہیں ہو سکے گا آپ کس بھائی کے یہ الفاظ موجود ہیں اس کے اقتدار میں آنے سے پہلے کے موجود ہیں اور پھر اس کے اوپر یاد دہانیاں اس کے فوراً اقتدار میں آنے کے بعد بھی جب وہ سب سے بڑی کامیابی لگ رہا تھا لوگوں کو کہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتا وہ جو تم سے پہلے ایک شخص یہاں تخت نشی تھا اس کو بھی اپنے خدا ہونے پہ اتنا ہی یقین تھا آج آپ دیکھ لیں کہ کل سزا پتہ نہیں ڈیکیڈز میں چلی گئی ہے کہ کچھ بھی کر لینا وہ باہر نہ آ سکے تو آج بھی گزارش کرتے ہیں کہ رحمان کے ساتھ بیٹا جوڑنے والے رحمان کا نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ تعلق کسی انسان کے ساتھ ایک غلام کے ساتھ اس رحمان کی غلام عورت کے ساتھ ایسا تعلق جوڑنے والے نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ رحمان کو گالی دینے والے ہیں اور رحمان بہت غیرت مند ہے میری ماں کو کوئی نعوذ باللہ گالی دے تو میں اس کی آنکھ پھوڑ لیتا ہوں میری بہن بیٹی کی طرف کوئی انگلی اٹھا کر دیکھے کوئی تومت لگائے تو میرا بس چلے تو میں اس کو سر تن سے جدا کر دوں وہ رحمان اس کا بس ہر چیز پہ چلتا ہے ان اللہ علا کلی شہ قدیر اس کا بس ہر چیز پہ چلتا ہے وہ ایسے ظالموں کو ڈھیل دیتا ہے ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑنے پہ آتا ہے تو پھر نکال الخروتا ول ول اولا اگلی پچھلی ساری چیزیں پھر اللہ تعالیٰ وہ ساری کی ساری چارج سیٹ سامنے لے آتا ہے پھر وہ رحمان جب پکڑنے پہ آتا ہے تو چھوڑتا نہیں ہے پھر اس وقت فیرون بھی کہنے لگتا ہے کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا پھر رحمان جو ہے نا وہ جبریل کو بھی اجازت دیتے ہے کہ چاہے اس کے منہ میں کیچڑ ٹھونستا رہے ٹھونستے رہے حضرت جبریل علیہ السلام اور پھر رحمان خود بھی کہتا ہے الان الان, الان اب یاد آئیے تجھے تو اللہ نہ کرے کہ ہم وہ ولی چیزیں دوبارہ دیکھیں لیکن ہر اقتدار میں آنے والا بھول جاتا ہے کہ کیسے اقتدار سے نکلنے کے بعد ایک ایک پٹی کی جو ہے نا تصویر بن جاتے ہیں حکمران کہتے پھرتے ہیں کہ مجھے وہ بیماری لگی ہے جو ملینز میں کسی کو لگتی ہے لوگوں سے ریم کی اپیل مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں اور جب طاقت میں ہوتے ہیں تو ایسے ایسے مکے لہرا رہے ہوتے ہیں کہ تمہیں وہاں سے میزائل پڑیں گے کہ تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہاں سے آئے تو اس وقت سے ڈرنا چاہیے اور جب طاقت کے نشے میں ہونا تو اس وقت اپنے آپ کو خدا نہیں سمجھ لینا چاہیے اور یہ کتنے آ چکے ہیں بار بار ایگزامپلز بار بار ایگزامپلز بار بار ایگزامپلز لیکن یہ جو آ مٹیریل کا جھانسا ہوتا ہے نا مٹیریل کی کا یہ جو ہماری آنکھوں کے آگے ایک پردہ سا ہوتا ہے اس کی چکا چوند اتنی بن جاتی ہے اکثر لوگوں کے لیے کہ وہ اس کے بیانڈ دیکھ ہی نہیں پاتے فشینا فَهُمْ لَا لب پورے کے پورے کے, ان کے اوپر یہ چھا جاتی ہے مٹیریل کہ وہ دیکھ ہی نہیں سکتے اور انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ بس پچھلے سارے بے وقوف تھے کہ یہ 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 سٹریٹیجی جو میں نے اب لگائی ہے یہ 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 ٹیکنیکس جو میں نے اب لگائی ہیں یہ پہلے والے نہیں لگا سکے تھے اس لیے وہ ناکام ہوئے میں بڑا کامیاب ہو جاؤں گا لیکن خون پھر خون ہے بہتا ہے تو جم جاتا ہے وہ اپنا سپاٹ چھوڑ جاتا ہے خون اگر آپ نے ناحق ایک بلی اور کتے کے اوپر بھی ظلم کر کے مارا ہے نا تو وہ بھی نہیں مٹتا کہاں انسان کے پروٹیسٹ کریں جس کی آپ نے خود قانون میں اجازت دی بھی ہے یا تو آپ یہ قانون ختم کر دیں ان کے اوپر گولیاں چلوائی جائیں عام لوگ تو عام لوگ لاکھوں شاید کروڑوں فالوورز والے لیڈرز غائب پتہ نہیں کدھر گئے احتجاج سے غائب ہوا پتہ نہیں زندہ بھی ہیں کہ مر گئے یہ ایسے نہیں ہوتا یہ مٹتی نہیں ہے چیزیں یہ لاوا ہوتا ہے جو پکتا جاتا ہے چاہے اس کو جتنا دبا لو جتنا دبا لو وہ پکتا جاتا ہے یہ مناسب نہیں ہے باتیں یہ میں کسی کو حکمرانوں کے خلاف اکسا نہیں رہا حکمران ہمارے پاس کسی کو بھیج دیں ہم ان کو ڈائریکٹ بتا دیا کریں پبلک میں یہ باتیں نہ کریں ان کو خطوط ہم لکھتے ہیں جس کا کوئی جواب نہیں آتا ان تک میسیج ہر طرح سے پہنچانے کی ہم کوشش کرتے ہیں جس کے اوپر دھیان نہیں دیا جاتا تو پھر یہی ایک چینل رہ جاتا ہے کہ ہم اپنی طرف سے بہتے پانی میں رکا لکھ کے بوتل میں بند کر کے ڈال دیں اللہ حکمرانوں تک بھی پہنچا دے گا اس لیے ہمیں یہ بات کرنی پڑتی ہے اوپنلی تو لیکن اس کے ساتھ ساتھ عوام کو بھی میں یہ بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ابو جہل بھی ہو تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسی کسی جان نثار کو یہ حکم نہیں دیا کہ جا کے اس کو رات کا سر قلم رات کو اس کا سر قلم کر دو نہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے ساتھ اللہ کی مدد شامل تھی جبریل علیہ السلام ان کی مدد کو آتے تھے انہوں نے نہیں رات کو جا کر خانہ کعبہ کے اندر سے تین سو ساٹھ بتوں میں سے ایک بھی توڑ دیا وہ نہیں تو شریعت محمدی میں کسی بھی قسم کی بغاوت کی ایک پتا بھی توڑنے کی اجازت نہیں ہے چاہے حکمران ابو جہلی ہو ہاں یہ بات ہے کہ حق بات ضرور کہتے رہنے ہیں کہ ابو جہل تو جن کو پوج رہا ہے وہ بت ہے وہ رحمان کے ساتھ شرک ہے رحمان بڑا غیرت مند ہے تو اس لیے یہ گزارشات جو ہے نا یہ ہم کرتے رہتے ہیں اور اللہ نے توفیق دی تو آئندہ بھی کرتے رہیں گے لیکن جو حالات جا رہے ہیں نا یہ اسٹریٹجیز پھر کام نہیں آنی وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے اتنا ہی کہہ سکتے ہیں وسلاۃ وسلام و سید رام محمد